बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ख़वातीन हज़रात, मैं हूँ अब्दुल माजिद हुसैनी। ये महीना ज़ुल्हिज्जा का महीना है। इसके बाद जो महीना आएगा वो मुहर्रमुल हराम का महीना होगा। और ये महीना मुहर्रमुल हराम 4 हुर्मत वाले महीने जिसका ज़िक्र कुरान मजीद के अंदर मौजूद है उनमें से एक है। और यही वो महीना है जिसके अंदर एक दर्दनाक वाक़या पेश आया। ये सानह करबला के नाम से आप जानते हैं। इस जंग के अंदर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नवासे हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की शहादत हुई। इस वाक़े का दर्द क़यामत तक के मुसलमानों के दिलों में मौजूद है और कोई भी मुसलमान भुला नहीं पाएगा। लेकिन इस वाक़े को सामने रख कर, इस वाक़े के पस पर्दा और इस करबला के नाम पर इतनी सारी बिदअतों ने जन्म लिया, इतने सारे ग्रुप वजूद में आ गए, इतनी सारे फ़िरक़े बन गए और यहाँ तक कि अक़ायद को गढ़ लिया गया और बिदअत से आगे बढ़कर कुफ्र और शिरक में मुलव्विस हो गए, सिर्फ़ इसी महीना के इस वाक़े को सामने रख कर। इस बात को काट कर कुछ अलग मैं आपके सामने बयान कर रहा हूँ कि पूरी दुनिया के अंदर जब भी ये ज़िक्र किया जाएगा कि दीन इस्लाम की खिदमत करने वाले उलमाए उम्मत वो कौन लोग हैं और कहाँ के लोग हैं, तो जो सर फहरिस्त टॉप 10 बनाएंगे या टॉप 100 बनाएंगे, उनमें से जो उलमा और अइम्मा का ज़िक्र आएगा वो उलमाए हिंद का भी सर फहरिस्त ज़िक्र आएगा। उलमाए हिंद यानी हिंदुस्तान, पाकिस्तान, बांग्लादेश वगैरह जो उलमाए हिंद हैं उनका भी ज़िक्र आएगा। मगर अफसोस की बात यह भी है कि पूरी दुनिया के अंदर अगर सबसे ज़्यादा कोई किसी मुल्क के और किसी ख़ित्ता के मुसलमान अगर बिदात और खुराफात में मुलव्विस हैं तो वो मुसलमानान हिंद हैं, यानी हिंदुस्तान, पाकिस्तान, बांग्लादेश के जो मुसलमान हैं खुसूसी तौर पर वो लोग बहुत ही ज़्यादा बिदात में, खुराफात में और अक़ायद के बिगाड़ में और कुफ्र शिरक वाले अमल में मुलव्विस हैं। अक़ायद और ईमानियात से बहुत दूर हैं, उनका ईमान बहुत कमज़ोर है। हर वो चीज़ जो गैर कौमों से मुशाबह रखती है अक़ायद और ईमानियात के बाब में, वो उसमें मुलव्विस हैं। मसलन ताज़ियादारी है। आज मैं ताज़ियादारी के ताल्लुक़ से आपके सामने उलमाए अहनाफ यानी अइम्माए अहनाफ के फतावा की रोशनी में ये साबित करने की कोशिश करूँगा कि ये महज बिदात नहीं है बल्कि ये कुफ्र और शिरक वाला अमल है। आप एक उसूल ज़हन में रखें कि जब भी दीन के अंदर कोई इजाफ़ा किया जाता है उसे बिदात कहा जाता है और बिदात गुमराही है और गुमराही जहन्नम में ले जाने वाली है। और दीन में इजाफ़ा आप किसी भी नीयत से करें, किसी भी वाक़े को सामने रख कर करें, अगर ये इजाफ़ा है दीन के अंदर इजाफ़ा तो फिर ये बिदात है और बिदात जहन्नम में ले जाने वाली। हदीस सही है और सही बुखारी से लेकर सही मुस्लिम, सुनन के अंदर सब हर जगह मौजूद है। तो आप ताज़ियादारी को समझें कि ताज़ियादारी दर हकीकत लोग किस नीयत से करते हैं। ताज़िया बनाते हैं और ताज़िया लकड़ी का या किसी भी चीज़ का वो बनाते हैं और बाज़ाब्ते एक शक्ल देते हैं और शक्ल देने के बाद ताज़िया के अंदर उनका तसव्वुर क्या होता है? तसव्वुर ये होता है कि इसके अंदर रूह हुसैन मौजूद है, या रूह हुसैन मौजूद ना हो तो कम से कम उनको आलिमुल गैब तसव्वुर करते हैं। फिर उनके सामने वो क्या करते हैं? सर झुकाते हैं। अब बाज़ लोग यहाँ तक कि वो सजदा भी करते हैं। हालांकि किसी भी बुज़ुर्ग की रूह को हाजिर समझना ये क्या है? आप यहाँ सुनिए। फतावा बज़्ज़ाज़िया है। फतावा बज़्ज़ाज़िया फ़िक़्ह हनफ़ी की बड़ी मशहूर किताब है, मोतबर किताब है फतावा बज़्ज़ाज़िया। उसमें लिखा है मन क़ाला अरवाहुल मशाइख़ि हादिरतुन तालमु युकफ़्फ़र, यानी जो शख्स ये एतक़ाद रखे कि बुज़ुर्गों की रूहें हर जगह हाजिर और नाजिर हैं, वो इल्म रखती हैं, तो वो काफिर है। फतावा बज़्ज़ाज़िया फ़िक़्ह हनफ़ी की मोतबर किताब है, उसके अंदर ये मौजूद है कि अगर कोई शख्स ये तसव्वुर रखे कि मशाइख की रूहें हाजिर व नाजिर हैं,
تو اور وہ جانتی ہے باتوں کو، وہ سمجھ رہی ہے، تو پھر وہ شخص کیا ہے؟ کافر ہے۔ یہ فتاوی بزازیہ کے اندر ہے۔ اور اسی طرح سے تعزیہ پرستی جو کی جاتی ہے، اس میں جیسا کہ میں نے بیان کیا، وہ سر جھکاتے ہیں، اور یہاں تک کہ بعض لوگ سجدہ بھی کرتے ہیں۔ تو ان سے کہا جائے تو وہ کہتے ہیں سجدہ تعظیمی ہے، یہ سجدہ عبودی نہیں ہے، سجدہ تعبدی نہیں ہے، یہ سجدہ تعظیمی ہے، یعنی تعظیم کے لیے کر رہے ہیں۔ اور اس کے علاوہ زندہ بزرگوں کے ویڈیوز بھی آپ دیکھے ہوں گے، یا آپ لوگ خود جانتے ہوں گے کہ زندہ بزرگ جو بڑے بڑے صوفی لوگ ہیں، ان کے سامنے بھی تعظیمی سجدہ کرتے ہیں۔ اس کے تعلق سے میں آپ کے سامنے فقہ حنفیہ میں موجود، فقہ حنفیہ کی معتبر کتابوں میں موجود، اور خصوصی طور پر امام سرخسی رحمۃ اللہ علیہ، شمس الائمہ کہا جاتا ہے ان کو، اور بڑی شخصیت ہے علماء احناف کے اندر، ائمہ احناف کے اندر بڑی شخصیت ہے۔ وہ فرماتے ہیں کہ ان کان لغیر اللہ تعالی علی وجہ تعظیم کفر، یعنی غیر اللہ کو تعظیمی طور پر بھی سجدہ کرنا کفر ہے، یعنی اللہ کے علاوہ کسی اور کو تعظیمی طور پر ادباً سجدہ کرنا بھی کیا ہے؟ کفر ہے۔ اور اسی طرح سے علامہ قحطانی حنفی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ غیر اللہ کو سجدہ کرنے والا مطلقاً کافر ہے، چاہے عبادتاً ہو یا تعظیماً ہو، چاہے سجدہ تعبدی ہو یا سجدہ تعظیمی ہو، آپ جس نیت سے بھی سجدہ کر رہے ہیں، سر جھکا رہے ہیں، تو وہ شخص، کرنے والا شخص کافر ہے۔ اور یہ کہاں ہے؟ رد المختار کے اندر موجود ہے۔ اب رد المختار جو کتاب ہے، یہ کوئی تعارف کی محتاج یہ کتاب نہیں ہے۔ اس کے علاوہ کیا ہوتا ہے؟ تعزیہ داری، تعزیہ پرستی، اس میں کیا چیزیں ہیں؟ وہ نوحہ خوانی ہوتی ہے، سینہ کوبی ہوتی ہے، ماتم گریہ زاری ہوتی ہے۔ اس کے تعلق سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک ارشاد سن لیں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یہ صحیح بخاری اور کتاب الجنائز کے اندر بابو لیس منا من ضرب الخدودی کے اندر یہ روایت موجود ہے، اور حدیث نمبر ہے 1297۔ اس کے اندر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ لیس منا من ضرب الخدود وشق الجیوب ودعا بدعوى الجاہلیہ، یعنی وہ شخص ہم میں سے نہیں ہے جس نے رخسار پیٹے، یعنی اپنے آپ کو تھپڑ مارا، رخسار پیٹے، گریبان کو چاک کیا، اور زمانہ جاہلیت کے جیسے انہوں نے پکارا، یعنی پکار کر آہو بکا کرنا، رونا، پکار کر نام لے کر، اور وہ واقعات کو اپنی زبان سے دہرا کر اس طرح سے زور سے رونا، اس کو کہا جاتا ہے پکار کر رونا۔ اسی طرح سے رخسار پیٹنا، اسی طرح سے گریبان چاک کرنا، یہ سب چیزیں کیا ہے؟ یہ اس طرح کی چیزیں جس کے تعلق سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لیس منا، وہ ہم میں سے نہیں ہے، تو اب یہ بتائیے کہ یہ ساری چیزیں جو ہیں، یہ ساری چیزیں جس کا بیان کیا گیا، تعظیمی سجدے کیے جاتے ہیں، سر جھکائے جاتے ہیں، اسی طرح سے حاضر و ناظر سمجھا جاتا ہے، اور اسی طرح سے عالم الغیب سمجھا جاتا ہے، یہ ساری چیزیں اس میں موجود ہیں۔ اسی طرح سے بہت سارے حضرات تعزیہ پرستی میں ایک اور چیز شامل کر لیجئے، کرتے کیا ہیں؟ وہ حاجات طلب کرتے ہیں، مرادیں مانگتے ہیں، حاجات طلب کرتے ہیں، مرادیں مانگتے ہیں۔ اب میں آپ کے سامنے ایک سوال رکھتا ہوں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے نواسے حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ، یہ کربلا میں شہید ہوئے ہیں، کربلا کے میدان پر، اور ان کے ساتھ بہت ظلم ہوا شہادت کے وقت۔ جب ان کی شہادت ہوئی اور ان کے اہل و عیال کا قتل ہوا، ان کی فیملی کے لوگ قتل ہوئے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی فیملی کے لوگ قتل ہوئے، شہید ہوئے، خود حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنی حفاظت نہ کر سکے کربلا کے میدان میں، اور نہ ہی اپنے اہل و عیال کی حفاظت کر سکے، چھوٹے بیٹے کو گود میں قتل کر دیا گیا، ان کی حفاظت نہ کر سکے، پھر ان کی وفات کے بعد آپ ان سے مرادیں مانگ رہے ہیں، آپ ان سے مرادیں مانگ رہے ہیں، ان سے دعا کر رہے ہیں، ان سے طلب کر رہے ہیں۔ آپ خود تصور کریں آپ کیا کر رہے ہیں، جبکہ دعا اللہ سے کرنی چاہیے۔ اس وقت بھی حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جو دعا کی وہ اللہ سے کی، آپ اللہ سے دعا کریں گے یا حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سامنے مرادیں مانگیں گے؟ اس کے بعد تعزیہ پرست حضرات کیا کرتے ہیں؟ وہ مصنوعی قبر بھی بناتے ہیں۔ ابھی تو سوشل میڈیا کا دور ہے، ہمیشہ ہر سال نظر سے یہ چیزیں گزرتی ہیں،
آپ دیکھیں ہوں گے مصنوعی قبر بناتے ہیں، اور مصنوعی قبر کے تعلق سے ایک روایت ملتی ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس نے ایسی خالی قبر کی زیارت کی جس میں کوئی میت نہیں تو گویا اس نے بت کی پوجا کی۔ اب مجھے یہ بتائیے کہ تعزیہ داری فقط یہ بدعت ہے یا کفر و شرک ہے؟ لہٰذا ہمیں چاہیے کہ اس سے بچیں اور اپنے جو جاننے والے ہیں ان کو بھی بچائیں، اور خصوصی طور پر جو ائمہ مساجد ہیں اور جو مولوی حضرات جو گاؤں گھروں میں رہتے ہیں ان کے لیے ضروری ہے کہ وہ خود اس چیز میں ملوث نہ ہو کر بلکہ ان کے لیے دعوت دیں کہ ان سب چیزوں سے بچیں۔ یہ صرف محض بدعت نہیں ہے، بدعت سے آگے بڑھ کر یہ کفر و شرک کی طرف لے جانے والا عمل ہے۔ مجھے امید ہے کہ آپ حضرات نے اس ویڈیو کے اندر جو میسج تھا اس کو سنا اور سمجھا، انشاءاللہ عمل بھی کریں گے اور دوسروں تک پہنچائیں گے بھی۔ کسی بھی طرح کا کوئی سوال ہو تو کامنٹ کریں، انشاءاللہ تعالی میں جواب دینے کی کوشش کروں گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔